सादिकाबाद सिटी के नायब नाजिम का ओहदा संभाला और वहाँ भी उन्होंने बहुत मेहनत के साथ काम किया, ईमानदारी के साथ काम किया। और सादिकाबाद में आज अगर आप जाएं तो देखें मुख्तलिफ जो मार्केट्स में टफ टाइल्स लगी हुई हैं वो उनके दौर में लगी हैं। ये उनका कारनामा है। बात करते हैं इनके सियासी पस मंज़र के बारे में। उनकी सियासत में कामयाबी के पीछे उनके भाइयों का बहुत बड़ा किरदार है। हल्का 266 बहुत ही पसमानदा इलाका है। वहाँ पर इन जैसे लीडर की ज़रूरत थी और मैंने उस इलाके का खुद विज़िट किया है और इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ, दुआ करता हूँ कि वो इस बार इलेक्शन जीतेंगे और जीत कर वहाँ की पसमानदा जो आबादी है उनके मसाइल को हल करेंगे। ये उनकी पहली तरजीह होगी। ये अपने बहन भाइयों के लिए इंतहाई शफीक इंसान हैं और बरादरी के लिए रोल मॉडल। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वॉइस ऑफ माइंड विद फयाज की एक और वीडियो के साथ आपका मेज़बान फयाज अहमद आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मैं जिस शख्सियत के बारे में बात करने जा रहा हूँ या उनके सियासी पस मंज़र पे बात करने जा रहा हूँ, उससे पहले मैं उनकी ज़ाती ज़िंदगी के चंद अच्छे पहलुओं पर रोशनी ज़रूर डालूँगा। इनकी शख्सियत किसी तारफ़ की मोहताज नहीं है। इनका पूरा नाम जनाब रईस मोहम्मद अकमल वीरेंद्र साहब है। इनका ताल्लुक वीरेंद्र बरादरी से है। ज़िला रहीम यार खान की तहसील सादिकाबाद के एक कस्बे चंद्रामी से इनका ताल्लुक है और इनके कस्बे में तकरीबन 2000 प्लस से घर आबाद हैं। मुख्तलिफ बरादरी के लोग इस कस्बे में आबाद हैं। ये अपने बहन भाइयों के लिए इंतहाई शफीक इंसान हैं और बरादरी के लिए रोल मॉडल हैं। एक कामयाब बिजनेसमैन हैं और एक कामयाब ज़िम्मेदार हैं। इन्होंने अपने कारोबार और जायदाद के सर पर बैठकर सरदारी नहीं की, बल्कि इनका हल्का अहबाब हम जैसे मिडिल क्लास गरीब लोग हैं। इनकी दोस्तियां बड़े पैमाने पर भी हैं, लेकिन इनके साथ उठने बैठने वाले लोग जो हैं वो हमारे जैसे ही हैं। उन तक रसाई बहुत ही आसान है। उनसे कोई भी किसी भी वक्त मिल सकता है। निहायत नेक और समाजी शख्सियत है। क्योंकि वीरेंद्र बरादरी से इनका ताल्लुक़ है और वीरेंद्र बरादरी सादिकाबाद में बहुत बड़े पैमाने पर आबाद है, लेकिन मैंने इनको ताकत और पैसा रखते हुए कभी भी बरादरी के नाजायज़ कामों में उनको सपोर्ट करते नहीं देखा, ना नाजायज़ कामों के पीछे थानों में चक्कर लगाते देखा है। वो हमेशा अपनी बरादरी और इलाके की मुख्तलिफ बरादरियों से एक ही बात कहते हैं कि मेरे पास अगर किसी काम से आना है तो जायज़ काम से आएँ, कोई भी नाजायज़ काम करके मुझसे सपोर्ट की उम्मीद न रखें। यह उनकी शख्सियत का एक अहम पहलू है जो मुझे बहुत पसंद है। मैं उनको ज़ाती तौर पर जानता हूँ। इनकी शख्सियत और इनके कौल व फ़ील में कोई तज़ाद नहीं। यही खूबियाँ किसी भी इंसान को बड़ा आदमी बनाती हैं और ये खूबियाँ उनमें कूट कूट के भरी हुई हैं। बात करते हैं इनके सियासी पस मंज़र के बारे में। उनकी सियासत में कामयाबी के पीछे उनके भाइयों का बहुत बड़ा किरदार है। मैं उनका जिक्र लाजमी करूँगा यहाँ पर, क्योंकि मैंने इस बात का मुशाहिदा खुद किया है। किसी को मेरी ज़ात पर इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन मेरी बातों पर इख्तलाफ नहीं हो सकता। जनाब रईस मोहम्मद असगर साहब जो उनके छोटे भाई हैं और जनाब रईस मोहम्मद वहीद साहब जो रईस मोहम्मद असगर से छोटे हैं, उनका इखलाक, उनका मेयार ज़िंदगी बहुत ही आला है। उनके इसी मेयार ज़िंदगी और उनके इखलाक ने रईस मोहम्मद अकमल साहब को सियासत के मैदान में कामयाब किया। रईस मोहम्मद अकमल वीरेंद्र साहब खुद भी बहुत ही आला किरदार के मालिक हैं, बहुत नेक शख्सियत हैं और इनके साथ साथ इनके भाइयों ने बहुत ही ज़्यादा मेहनत की इनको सियासी मैदान में आगे बढ़ाने में। इन्होंने अपनी सियासत का आगाज़ परवेज़ इलाही के दौर में शुरू किया, जब परवेज़ इलाही जो थे वज़ीर आला पंजाब थे। बल्दियाती इलेक्शन से इन्होंने अपनी सियासत का आगाज़ किया और यूनियन काउंसिल का इलेक्शन जीता और नाज़िम मुंतखब हुए। जिस तरह उन्होंने अवाम से वादे किए थे, उन्होंने वो वादे पूरे किए, क्योंकि उनका ताल्लुक़ एक निहायत ही पसमानदा यूनियन काउंसिल से था। तो उस यूनियन काउंसिल में बहुत सारे मसले मसाइल थे जो उन्होंने खंदा पेशानी से हल किए। मिसाल के तौर पर सेवरेज का मसला, बिजली का मसला, मेटल रोड्स का मसला
سولنگز، ٹف ٹائلز کا مسئلہ، یہ عوام کا جو درد تھا الیکشن لڑنے سے پہلے، انہوں نے اس درد کو محسوس کیا اور الیکشن جیتنے کے بعد ان مسائل کو حل کیا، اور اب ان کی جو یونین کونسل ہے وہ ماشاءاللہ سے ان مسائل سے تقریباً چھٹکارا حاصل کر چکی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، انہوں نے جو ہے صادق آباد سٹی کے نائب ناظم کا عہدہ سنبھالا، اور وہاں بھی انہوں نے بہت محنت کے ساتھ کام کیا، ایمانداری کے ساتھ کام کیا، اور صادق آباد میں آج اگر آپ جائیں تو دیکھیں مختلف جو مارکیٹس میں ٹف ٹائلز لگی ہوئی ہیں وہ ان کے دور میں لگی ہیں، یہ ان کا کارنامہ ہے۔ اور صادق آباد میں ہریالی لانے والے وہی ایک شخص تھے، اور صادق آباد کی سڑکوں پر اسٹریٹ لائٹس کا کارنامہ بھی ان کا تھا، لیکن افسوس کہ آنے والی حکومتوں نے اس پر توجہ نہ دی اور یہ کام پیچھے ہٹتا گیا۔ لیکن صادق آباد کو چار چاند لگانے میں جناب رئیس محمد اکمل صاحب کا بہت بڑا کردار ہے۔ میں یہ کریڈٹ صرف ان کو نہیں دے رہا بلکہ اس وقت کی مکمل بلدیہ کو دے رہا ہوں، لیکن جو رئیس محمد اکمل صاحب کی خدمات ہیں میں ان کو اجاگر لازمی کروں گا۔ یہ ان کی سیاست کا سنہری دور تھا جس میں انہوں نے بہت سارے ترقیاتی منصوبے نہ صرف اپنی یونین کونسل کے دیہاتوں میں کیے بلکہ اپنے سٹی میں بھی جب وہ نائب ناظم کی سیٹ پر آئے تو انہوں نے سر انجام دیے۔ دوسری بار انہوں نے چیئرمین یونین کونسل کا الیکشن لڑا اور وہاں بھی ان کو کامیابی نصیب ہوئی۔ پھر کچھ عرصے بعد حکومت پنجاب نے بلدیاتی نظام کو جو ہے وہ تحلیل کیا اور بلدیاتی جو امور تھے وہ رک گئے، گیس کے جو منصوبے رکے ہوئے تھے ان کو بھی پایہ تکمیل تک پہنچایا۔ عوام کا بہاؤ، عوام کی سوچ دیکھتے ہوئے انہوں نے بڑے پیمانے پر الیکشن لڑنے کی ٹھان لی۔ اس فیصلے میں ان کے چھوٹے بھائی جناب رئیس محمد اصغر صاحب کا کردار اہم ہے، اور ان کی کابینہ کا جو ان کے حلقہ احباب میں دوست ہیں۔ عوام کی سوچ اور عوام کا بہاؤ دیکھتے ہوئے انہوں نے جس پارٹی کو منتخب کیا وہ تھی پی ٹی آئی۔ پی ٹی آئی نے انہیں حلقہ 266 صادق آباد میں ایم پی اے کی سیٹ پر ٹکٹ دیا اور انہوں نے الیکشن لڑا۔ حلقہ 266 بہت ہی پسماندہ علاقہ ہے، وہاں پر ان جیسے لیڈر کی ضرورت تھی، اور میں نے اس علاقے کا خود وزٹ کیا ہے، پورے حلقے کا وزٹ کیا ہے۔ وہ کچی آبادیوں پر مشتمل ایک علاقہ ہے، وہاں پر نہ میٹلز روڈز ہیں، نہ سولنگ، نہ پینے کا صاف پانی، اور نہ ہی سکول، اور نہ ہی وہاں پر کوئی بجلی کا نظام ہے اچھا بہتر۔ یہ نہیں کہ وہاں پر بجلی نہیں ہے، بجلی کا نظام بہتر نہیں ہے۔ جب رئیس محمد اکمل صاحب کو وہاں کا ٹکٹ ملا حلقہ 266 کا پی ٹی آئی کے بینر تلے تو عوام میں ایک خوشی کی لہر دوڑی۔ وہاں پر تعلیم کی نہایت کمی ہے، سکولز کی ضرورت ہے، کیونکہ رئیس محمد اکمل ویرین صاحب پڑھے لکھے جو ہیں انسان ہیں، ان کی سوچ تھی کہ میں الیکشن جیت کر سب سے پہلے وہاں پر تعلیم کا نظام بہتر بناؤں گا اور لوگوں کے لیے پینے کا صاف پانی، بجلی اور گیس کے منصوبے شروع کروں گا۔ یہ ان کا منشور تھا، لیکن قدرت کو کچھ اور منظور تھا۔ وہاں پر رئیس محمد اکمل صاحب کو 2018 کے الیکشن میں شکست ہوئی۔ یہ ان کا پہلا الیکشن تھا بڑے پیمانے پر صوبائی اسمبلی کا، لیکن انہوں نے بہت اچھا مقابلہ کیا اور اچھے خاصے ووٹ لیے۔ وقت گزرتا گیا لیکن انہوں نے اپنی پارٹی کو نہیں چھوڑا، اپنی پارٹی کے ساتھ منسلک رہے، اپنے لیڈر کے ساتھ منسلک رہے، ان کی آواز پر لبیک کہا ہمیشہ۔ اور اب کیونکہ صوبائی الیکشن جو ہے وہ آنے والے ہیں تو پارٹی نے ایک بار پھر رئیس محمد اکمل ویرین صاحب کو وہی حلقہ 266 جو ہے اس کا ٹکٹ دیا ہے، اور میں بہت خوش ہوں اس لحاظ سے کہ رئیس محمد اکمل صاحب نے ایک دفعہ پھر چیلنج کو قبول کیا ہے اور اس عوام کے لیے جو ہے وہ ٹکٹ لیا ہے اور الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا ہے، کیونکہ ان کو وسیع پیمانے پر دیہی علاقوں میں جو بیکورڈ علاقے ہیں ان میں کام کرانے کا تجربہ ہے، اور یہ تجربہ ان کو وہاں کام آئے گا، اور انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں، دعا کرتا ہوں کہ وہ اس بار الیکشن جیتیں گے اور جیت کر وہاں کی پسماندہ جو آبادی ہے
ان کے مسائل کو حل کریں گے۔ یہ ان کی پہلی ترجیح ہوگی۔ رئیس محمد اکمل صاحب ایسے چیلنجز کو قبول کرتے ہیں اور یہ میں اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا ہوں، کیونکہ انہوں نے اپنی یونین کونسلز میں بے تحاشا ترقیاتی منصوبوں کو پایہ تکمیل تک پہنچایا ہے۔ اب کیونکہ الیکشن بڑا ہے، سیٹ بڑی ہے، تو ذمہ داریاں بھی بڑی ہیں، ہمت بھی کرنی ہوگی اور عوام کے مسائل کو ذہن میں رکھ کر ایک لائحہ عمل کے تحت چلنا ہوگا، اور انشاءاللہ کامیابی آپ کو ملے گی، اور آپ اس پسماندہ آبادی پر مشتمل عوام کے مسائل کو پہلی ترجیح دیں گے اور آنے والے الیکشنز کے لیے اپنی راہ ہموار کریں گے۔ انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ لاکھوں کروڑوں درود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے آل رسول اور اہل بیت کے صدقے ہمیشہ ہنستا اور مسکراتا رکھے۔ والسلام۔